नादरीन मोहतरम, कयामत के दिन तमाम इंसान नंगे जिस्मों के साथ क्यों उठाए जाएंगे? क्या अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम भी बगैर कपड़ों के उठाए जाएंगे? और कयामत के दिन सबसे पहले लिबास किस शख्सियत को पहनाया जाएगा? रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस हवाले से क्या मामला किया जाएगा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस हालत में कयामत के दिन अपनी कब्र अनवर से बाहर तशरीफ लाएंगे? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। जुड़े रहिएगा हमारी इस वीडियो के आखिर तक। अगर आपने हमारा फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया और यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आज दोस्तों हम आपको कुरान और हदीस की रोशनी में कयामत के मनाजर के हवाले से इंतहाई अहम और ईमान अफरोज मालूमात फराहम करेंगे। नादरीन मोहतरम, उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है, वो बयान करती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि लोगों को कयामत के दिन नंगे पांव, नंगे बदन और गैर मख्तून, बगैर खतने किए उठाकर मैदान हशर की तरफ लाया जाएगा। मैंने दरियाफ्त किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर्द और औरतें सब इकट्ठे हों तो वो एक दूसरे को तो देखेंगे। तो रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ आयशा, मामला ही इतना सख्त होगा कि उन्हें इस बात की सूझेगी भी नहीं। एक और रिवायत में है कि मामला इससे भी कहीं अहम होगा कि उन्हें एक दूसरे के देखने का ख्याल आए। सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि उन्होंने नबी करीम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि अल्लाह ताला कयामत के दिन लोगों को इस हाल में जमा करेगा कि ना उनके पांव में जूते होंगे, ना उनके बदन पर कपड़े होंगे, और वो गैर मख्तून होंगे, यानी बगैर खतनों के वो अपनी कब्रों से इस हाल में निकलेंगे जैसे उस दिन थे जब उनकी माँ ने उन्हें जना था। नादरीन मोहतरम, इस तरह हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें कयामत के दिन इस हाल में उठाया जाएगा कि तुम नंगे पांव, नंगे बदन और बगैर खतना के होंगे। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर दलील सूरह अंबिया की ये आयत पढ़ी जिसका तर्जुमा ये है, यानी जिस तरह हमने उनको इब्तिदाए पैदाइश में नंगे पांव, नंगे बदन और बगैर खतना किए मां के पेट से पैदा किया था, इसी तरह उनको दोबारा कयामत के दिन पैदा करेंगे, यानी कब्रों से दोबारा उठाएंगे। ये वादा है कि हम उनको दोबारा पैदा करेंगे, हम पर लाजिम है और यकीनन हमने जो वादा किया है उसको पूरा करने वाले हैं। फिर रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कयामत के दिन उन लोगों में सबसे पहले जिस शख्स को लिबास पहनाया जाएगा वो मेरे जद्दे अमजद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम है। फिर फरमाया, और उस वक्त जबकि लोगों को मैदान हशर से जन्नत और दोज़ख की तरफ ले जाया जाएगा, मैं देखूंगा कि मेरे कुछ सहाबा को पकड़कर बाएं हाथ की तरफ यानी दोज़ख की तरफ ले जा रहे हैं, और मैं ये देखकर बतरी के हैरत में उनको निजात दिलाने के लिए कहूंगा कि ये मेरे सहाबी हैं और ये मेरे सहाबी हैं। उनको कहां लेके जा रहे हो? खुदावन फरमाएगा, बेशक ये तुम्हारे सहाबी हैं, लेकिन हकीकत ये है कि जब तुम उनसे जुदा हुए तो ये बराबर दीन से फिर गए, मुनकिर हो गए, इसलिए इनको दोज़ख में भेजा जा रहा है। मैं ये सुनकर वही कहूंगा जो बंदा साले हजरत यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा था, यानी जब तक मैं उनके दरमियान रहा मैं उनके हाल अहवाल से वाकिफ रहा। नादरीन, ये सब लोग बेखतना क्यों होंगे? इसमें इस तरफ इशारा है कि कयामत के दिन जब मुर्दे अपनी अपनी कब्रों से उठेंगे तो उनके जिस्म और उनके बदन के तमाम अज्जा को यकजा करके ये सारे आज़ा और जो है ना बदन, जिस्म जो है ना, ये सारे मिल जाएंगे यकजा होकर, और पूरा जिस्म इस तरह का हो जाएगा जैसा कि इस दुनिया में था। और इसकी दलील ये है कि खतने की वो खाल जो काट कर, सब छोटा सा पहला हिस्सा गोश्त का टुकड़ा होता है, खाल होती है जो काट कर फेंक दी जाती है और जो इस दुनिया में जाया कर दिए जाने के काबिल है,
جب وہ قیامت کے دن اپنی جگہ یعنی ختنہ کے مقام پر واپس جسم کا حصہ بن جائے گی تو دوسرے اجزاء جیسے بال اور ناخن پیدا ہوں گے اور اپنی اپنی جگہ لگ جائیں گے. بس یہ حقیقت نہ صرف یہ ہے کہ حق تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ کے کمال علم اور کائنات کے ایک ایک جزو کل پر اس کی محیط ہونے کی دلیل ہے، بلکہ اشیاء ممکنات کے تعلق سے اس کی قدرت کاملہ کی لامتناہی وسعتوں کی بھی علامت ہے. دوستو، سب سے پہلے جس شخص کو لباس پہنایا جائے گا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو امام الانبیاء جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی پہلے لباس پہنایا جائے گا؟ تو ناظرین محترم، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ فضیلت محض اس لیے بھی حاصل ہوگی کہ وہ ان لوگوں میں سب سے پہلے شخص ہیں جو فقراء اور ضرورت مندوں کو کپڑے پہناتے ہیں اور ان کی ستر پوشی کرتے ہیں، یا یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ سب سے پہلے شخص ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں بے لباس کیا گیا تھا جبکہ انہیں نمرود کی آگ میں ڈالا گیا تھا. بس ان کی یہ مخصوص نوعیت کی فضیلت ہمارے پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ان کی فضیلت کو ثابت نہیں کرتی، بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سب سے پہلے لباس پہنایا جانا ان کے اعزاز و اکرام کے طور پر ہوگا کہ وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روحانی اور دینی باپ ہے. علاوہ ازیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو اولیت حاصل ہوگی وہ حقیقی ہے یا ایڈیشنل یا اضافی. بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کی اولیت حقیقی نہیں ہے بلکہ اضافی ہے، یعنی ان کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ باقی تمام لوگوں میں سب سے پہلے لباس پہنایا جائے گا. اس کی تائید اس روایت سے بھی ہوتی ہے جس میں یہ نقل کیا گیا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جن کپڑوں میں دفن کیا گیا ہے آپ قیامت کے دن انہی کپڑوں میں اٹھ کر میدان حشر میں آئیں گے. ناظرین، جامع صغیر میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ترمذی کی یہ روایت نقل کی گئی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے میں زمین سے پھٹ کر اٹھوں گا اور جنت کا لباس پہنوں گا اور پھر عرش کے دائیں طرف کھڑا ہوں گا اور اس جگہ مخلوقات میں سے میرے علاوہ کسی اور کو کھڑا ہونا نصیب نہیں ہوگا. میں وہی کہوں گا جو بندہ صالح حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا، یعنی جس دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دن اپنی قوم کی گمراہی اور بد عقیدگی اور بد عملی سے اپنی بارات کا اظہار کریں گے اور اپنی گمراہ قوم کے معاملے کو حق تعالیٰ کے عرض و انصاف پر چھوڑ دیں گے. اسی طرح میں بھی یہی کہوں گا کہ پروردگار عالم میری امت کے یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں میری موجودگی کے درمیان ایمان و عمل کی سیدھی راہ پر گامزن تھے اور میں ان کا نگہبان اور رسپانسبل ذمہ دار تھا، لیکن جب میں دنیا سے اٹھ گیا تو انہوں نے اپنے نفس اور شیطان کے فریب میں مبتلا ہو کر گمراہی کو اختیار کر لیا. اب ان کا معاملہ تیرے اوپر میرے مولا موقوف ہے. تیری عدل و انصاف کی بارگاہ ان کے بارے میں جو فیصلہ کرے مجھے قبول ہے اور سراسر آپ کا فیصلہ عادلانہ اور منصفانہ ہوگا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی اس بات کو واضح کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے قرآن کریم کی جو آیت پڑھی وہ پوری یوں ہے جس کا ترجمہ یہ ہے، یعنی قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ نصارہ کو سنانے اور ان کو شرمندہ کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے فرمائے گا کہ کیا تم نے اپنی قوم کو عقیدہ تثلیث یعنی تین اللہ ماننے کی تلقین و تبلیغ کی تھی، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی برات کا اظہار کریں گے اور کہیں گے پروردگار میں نے تو ان کو صرف تیری بندگی یعنی ایک اللہ کی تلقین اور تبلیغ کی تھی، اور جب تک میں ان کے درمیان میں موجود رہا ان پر مطلع رہا اور ان کی نگہبانی کرتا رہا کہ یہ لوگ صحیح عقیدہ عمل کی روشنی سے کہیں دور جا نہ سکیں. لیکن جب میں آپ کے حکم پر اس دنیا سے اٹھا لیا گیا اور ان کے اوپر سے میری پھر اس کے بعد نگہبانی ختم ہو گئی،
تو پھر صرف آپ ان کے حال احوال سے واقف رہے، اور اب آپ ہر چیز کی پوری واقفیت رکھتے ہیں میرے مولا، اور اب اگر ان کی بدعقیدگی اور بدعملی کے لیے آپ ان کو سزا دیں تو یہ آپ کے بندے ہیں، اور اگر آپ ان کو معاف فرما دیں تو بے شک زبردست حکمت والے ہیں۔ ناظرین، واضح رہے کہ یہاں حدیث میں جن صحابہ کا ذکر ہے ان سے مراد وہ صحابہ نہیں ہیں جن کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں بھی اور ان کے وصال کے بعد بھی آپ سے جو نسبت حاصل رہی اور جن کو حقیقت میں صحابہ کہا جاتا ہے، کیونکہ ان کے بارے میں یہ